रहमत हुंदियां ने तियां ते परौनियां हुंदियां ने अल्लाह दी रहमत हुंदियां ने तियां ते रौनकां हुंदियां ने मां नाल वफावां कर दियां ने बाबा ली दुआवां कर दियां ने मां बाप परदेस दे अंदर दुखी होवण बेटी पहला दुखी हो जाती है मां नाल वफावां कर दियां ने बाबा नाल बाबा नाल दुआवां कर दियां ने मां बाप दी हिम्मत हुंदियां ने तियां ते परौनियां हुंदियां ने ना शिकवा करन तकदीरां दा बड़ा मान इन्हां नूं वीरां दा वीरां दी गैरत हुंदियां ने दियां ते रहमतां हुंदियां ने वेड़े दी रौनक हुंदियां ने आंदियां बन की रहमत भी बाबा दे रिज़्क़ विच बरकत भी हाथ खड़ा करे जिन्हों अपने तियां नाल प्यार है सारे जिन्हें करती अल्लाह ने दिती है अल्लाह अकबर रिज़्क़ विच बरकत आई कि नहीं हाथ खड़ा करके दसो तियां जदों पैदा हुंदियां ने अल्लाह ने रिज़्क़ दे खजाने ही खोल छड़े ने अल्लाह ने अपनी रहमतां बरकतां नाज़िल फरमांदियां इस वास्ते शायर कहंदा है आंदियां बन के रहमत भी बाबा दे रिज़्क़ च बरकत भी बड़ियां खुश किस्मत हुंदियां ने तियां ते रहमतां हुंदियां ने मेरे पैगंबर ने लोगों को दसिया है कि लोगो अपने वीरां दे भी हकूक दा ख्याल करया करो अपनी भैणां नाल भी चंगा सलूक करया करो मेरे पैगंबर ने भैणां दी इज्जत करके दसिया है और तुसीं वाकई कई मरतबा सुनिया होएगा ना अल्लाह दे पैगंबर ने शीमा बिनते हलीमा नो इस वक्त कैद हो के आईया ने अल्लाह दे नबी ने अपनी पाक कमली नीचे बैठा के ऊपर शीमा नू बैठा दिता अल्लाह दे नबी फरमाने ने नी मेरी बहन शीमा अगर मेरे कोल रहना चाहे ते आराम ना रहो अगर अपने कबीले दे अंदर वापस जाना थे चली जाओ शीमा कहदियां ने अल्लाह दे नबी मेरे वीर जी मैं अपने कबीले दे अंदर वापस जाना है अल्लाह दे पैगंबर ने एक सवारी और एक लौंडी खिदमत वास्ते और कुछ खान पीन का सामान मेरे पैगंबर ने तैयार करके अपनी बहन नू शीमा नू जिहड़ी रज़ाई दूध शरीक बहन है असीं ते सगियां भैणां दा हया नहीं करदे असीं छापर फड़िया हुंदा फ्रूटां दा अपनी कई दिनों तो बाद कई अरसे तो बाद अपनी भैन कोल जाने उन कहने भैने ओ फलां जिहड़ी पैली है वो 2-4 किले है ते तेरे हक तेरा मैनू दे दे हाँ जी मैनू दे दे यानी बड़ा प्यार करके फ्रूट खिला के बड़े प्यार नाल ऐसा जी आवाज नाल कहणगे ए भैणे ओ जेड़ा तेरे 2-4 जिहड़ी पैलियां ने ओ मैनू दे छड़ ए कुर्बानी देण वास्ते सिर्फ भैणां ही रह गईयां ने हैं कदी भरावां ने भी कुर्बानी दी है कदी भरावां ने भी किया ए भैन मैं अपना हिस्सा तेनू दे रहे हैं क्या भैणा कुर्बानी वास्ते तैयार ने अल्लाह अकबर अल्लाह ने सारे दे हक बयान कीते ने भरावां दे हकूक भैणा दे हकूक बेटियां दे हकूक अल्लाह ने पूरा चैप्टर जेड़ा है अल्लाह ने विरासत दे मसाइल दा अल्लाह ने सूरतुन निसा दे अंदर रब कायनात ने बयान कर छड़िया है क़यामत दियां दीवारां तक ये फैसला मेरे रब दा बाकी रहेगा ना कोई इन हुक्मरान मिटा सकता है और ना कोई बड़े तो बड़ा इस हुक्म नू बदल सकता है आइए गौर कीजिए मेरे पैगंबर ने अपने भरावां नाल प्यार कीता है ना अब वेखो ना अल्लाह दा एक नबी हजरत मूसा सुभान अल्लाह कहो सजा हाथ चक्कर को सुभान अल्लाह चावल लभणगे इंशाअल्लाह शेख साहब दा जानदार शानदार बयान होने वाला है तुसी हुणी ढिले पै गए हो हले रात दे 12 नहीं बजे तुहाडे पहले ही 12 बज गए ने
حضرات غور کیجئے، حضرت موسیٰ نو اللہ پاک نے نبوت عطا فرمائی ہے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نو فکر لگی اپنے پرا دی، او یارو اپنے پراواں نال ان دا سلوک کریا کرو نا، یا فروٹاں دے چھلکے اپنے پرا دے دروازے دے اگے نہ سٹیا کر، یا اپنے پراواں دے بچیاں نو فروٹ لیا کے دے دیا کر۔ اگر تیرا کوئی پرا غریب ہے، ماڑا بندہ ہے، مزدوری کردا ہے، اور تم رب زمینہ دا مالک ہے، تیرے کول دولت بہتی ہے، اپنے پراواں دے بچیاں دا بھی خیال کر لیا کرنا۔ اب دیکھو نا موسیٰ کلیم اللہ اپنے پرا دی فکر کر دینے اور دعا منگی حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے۔ آئیے غور کیجئے، اللہ دا قرآن سنو اور اپنا ایمان تازہ کر کے لے جاؤ۔ فرماندے نے حضرت موسیٰ قال رب اشرح لی، کہو سبحان اللہ، قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد بہ ازری واشرکہ فی امری کی نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی کہندے نے اللہ سونیا جی میں میرے سر تے نبوت دا تاج رکھیا ہے، میرے پرا ہارون بھی میرا شریک میرا نائب بنا دے۔ اللہ میرے ہارون دے سر تے بھی تاج نبوت رکھ دے اللہ، تاکہ میری معاونت کرے۔ اللہ تعالیٰ نے جناب ہارون بھی نبی بنا کے اپنے نبی موسیٰ دے نال پہ چھڑیا ہے۔ اب ویکھو نا موسیٰ نو اپنے پرا دی فکر لگی ہوئی ہے، انج فکراں کریا کر جی میں نبی اپنے پراواں دیاں فکرہ کر دے رہنے۔ آئیے مسلمانوں غور کیجئے، آج نبی پاک علیہ السلام دی ختم نبوت دے ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں۔ آخر دے اندر انشاءاللہ ختم نبوت دا نعرہ لگانا ہے اور تسی سارے نے مل کے جواب دینے جنوں نبی پاک دی ختم نبوت نال پیارے کہ اللہ دے پیغمبر آخری نبی آخری رسول آخری پیغمبر آپ تو بات قیامت تے آ سکتی ہے، مگر قیامت دیاں دیوارہ تک نہ کوئی نواں نبی آ سکتا ہے، پانے ذلی ہوئے بروسی ہوئے مصنوعی ہوئے۔ فرمایا جڑا امریکہ دا پٹھی ہوئے، اسرائیل دا پٹھو کیوں نہ ہوئے، یورپ دا پٹھو کیوں نہ ہوئے، میرے پیغمبر دی آمد تو بعد اور کوئی نواں پیر نواں نبی جگ تے آ سکتا ہے۔ اللہ جنگ یمامہ لڑ کر صدیق نے یہ بتلایا ہے، اور جنہوں ختم نبوت میں پیار ہوتے کہہ چھٹو یار، اور میں تنہوں اگے کیا کھانا انشاءاللہ مل جائے گا۔ بھکھے جڑے نے نا اے زیادہ ہی اللہ اکبر پریشان ہو جاندے نے، پریشان نہ ہویا کرو، اللہ دے نبی نے تیری میری خاطر اللہ دے نبی نے بھکھا کٹیاں۔ جنگ خندق جدو لڑی گئی سی نا، ایک صحابی نے بھوک دی شکایت کی تھی، اللہ دے نبی نو اپنا پیٹ دکھایا، ایک پتھر بنیا ہویا سی، تے میرے پیغمبر علیہ السلام نے اپنی قمیض اتار کے دکھایا۔ آپ فرما دے صحابی تو تے ایک پتھر بنیا ہے، تیرے نبی نے دو پتھر بنے۔ اور تسی ماڑی جی بھوک تو پریشان ہو جاندے ہو۔ جنگ یمامہ لڑ کر صدیق نے یہ بتلایا ہے، کیا بتلایا؟ یہ کاغذی نہیں ہے، یہ کاغذی نہیں ہے، میدان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت تو ایمان کا مسئلہ ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت تو میری کل ادھوری ہے اگر میں ختم نبوت دی بات نہ کراں، کیونکہ آج کل ختم نبوت کے خلاف سندھ دے اندر بھی اور اسی طرح ربوہ دے اندر بھی سازشاں ہو رہی ہیں میرے پیغمبر دی ختم نبوت دے ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں۔ حضرات بات دور نہ چلی جائے، جنگ یمامہ لڑ کر صدیق نے یہ بتلایا ہے، یہ کاغذی نہیں ہے، یہ کاغذی نہیں ہے، میدان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت تو اپنے ایمان کا مسئلہ ہے۔
اس کا فیصلہ یہ پکا ہے، منکر اس کا کافر ہے، یہ فیصلہ پکا ہے، منکر اس کا کافر ہے، یہ میرا نہیں نبی کے، یہ میرا نہیں نبی کے فرمان کا مسئلہ ہے، ختم نبوت تو ایمان کا مسئلہ۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، کھڑے ہو جائے ایک باری، کھڑے ہو جائے سارے، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔